إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني طوق نجاتي. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد. معزز ناظرین، پروگرام اعجاز القرآن کے ساتھ عبد الخالق ہمدرد آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور اس سلسلے کے پروگراموں میں ہم آپ کے سامنے یہ بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ قرآن کریم رہتی دنیا تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے، اور اس کا اعجاز مختلف پروگراموں میں مختلف پہلوؤں سے بیان کیا جا رہا ہے. آج کے پروگرام میں بھی ہم اس کو سائنس کے حوالے سے کچھ تذکرہ کریں گے کہ قرآن کریم نے جن سائنسی حقائق کو بیان کیا، آج دنیا ان حقائق تک پہنچنے کے لیے اپنے جملہ وسائل اور عقل اور ساری چیزوں کو استعمال کر کے وہاں تک پہنچنا چاہ رہی ہے. لیکن جیسے شاید میں نے پہلے بھی عرض کیا، یہ قرآن کریم چونکہ سائنس کی کتاب نہیں ہے، لیکن اس میں سائنس کا تذکرہ ہے. جیسے قرآن کریم تاریخ کی کتاب نہیں ہے، لیکن اس کے اندر تاریخ کا تذکرہ ہے، کیونکہ یہ کتاب ہدایت ہے، اور اس نے اس ہدایت کی ضروریات کے مطابق مختلف علوم، مختلف حقائق، مختلف واقعات کی طرف اشارہ کیا ہے. کیونکہ اس کو قرآن کریم نے کیا فرمایا، ھُدًى لِّلْمُتَّقِین، کہ یہ ہدایت ہے، ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ ھُدًى لِّلْمُتَّقِین، کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی قسم کے شک کی گنجائش نہیں ہے، اور یہ ہدایت ہے، رہنمائی ہے اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے. تو یہ رہنمائی کی کتاب ہے، یہ ہدایت کی کتاب ہے، سائنس کی کتاب نہیں ہے، تاریخ کی کتاب نہیں ہے. لیکن جب اس کو اس ہدایت کے بیان کے لیے تاریخ کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ تاریخ کا بھی تذکرہ کرتی ہے، اور جب سائنس کی ضرورت پڑتی ہے سائنس کا بھی تذکرہ کرتی ہے، اور دیگر علوم کی ضرورت پڑتی ہے تو وہاں پہ اس کا بھی تذکرہ کرتی ہے. تو اس لیے یہ وضاحت جو ہے نا وہ ہمارے ذہنوں میں ہونی چاہیے کہ قرآن کریم کے ساتھ جب ہم سائنس کا مقابلہ کریں تو یہ سائنس کی کتاب نہیں ہے، بلکہ یہ کتاب ہدایت ہے، لیکن اس کے اندر سائنس کا تذکرہ موجود ہے. اور سائنسی حقائق وہ آپ سب جانتے ہیں کہ انسان کے تجربات اور مشاہدات کا علم ہے، اور تجربات اور مشاہدات وقت کے ساتھ، حالات کے ساتھ، اسباب کے ساتھ تبدیل ہوتے رہتے ہیں. ایک آدمی نے ایک تجربہ ایک قسم کے حالات میں کیا، اس کا نتیجہ کچھ نکلا، دوسرے نے اسی کا تجربہ کسی اور حالت میں کیا، اس کا نتیجہ کچھ نکلا، اور تیسرے نے ان سے مختلف حالات میں تجربہ کیا اور اس کا نتائج بالکل ان سے مختلف تھے. تو یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں، اور یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے، کیونکہ سائنس سیکھنے کا عمل ہے، اور انسان جو ہے وہ اس میں سیکھتا رہتا ہے، تجربات اپنے کرتا رہتا ہے. تو اس سلسلے میں قرآن کریم نے ایک بات کا تذکرہ کیا، لیکن اس سے پہلے سائنس نے اس کے بارے میں کیا کہا. دنیا میں جتنی بھی چیزیں پائی جا رہی ہیں، سائنس یہ کہتی ہے کہ وہ دو طرح کی ہیں، کہ یا تو وہ مرکب ہوں گی یا بسیط ہوں گی. یعنی بسیط سے مطلب ہے کہ جو ایک ہی چیز سے بنی ہوئی ہے، ایک ہی چیز سے، اور مرکب کا مطلب ہے جو مختلف چیزوں سے مل کر بنی ہے. اب جو چیز ایک ہی طرح کی چیز سے بنی ہوئی ہے، اس کا سب سے چھوٹا ذرہ ایٹم ہے، اور جو مرکب چیزیں ہیں
ان کا سب سے چھوٹے ذرے کا نام مالیکیول ہے. سائنس جو ہے وہ مالیکیول کی تقسیم کو تو مانتی تھی کہ مثلا ایک آدمی چائے بنا رہا ہے تو چائے میں اس نے چینی بھی ڈالی, اس میں پتی بھی ڈالی, اس میں پانی بھی ڈالا, اس میں دودھ بھی ڈالا. تو اب اگر چائے کو آپ بنانے کے بعد اس میں سے ایک قطرہ اگر چائے کا لیں گے تو اس کے اندر ان سب چیزوں کی خواص جو ہے اس کے اندر موجود ہوں گے. اس میں دودھ کا بھی اثر ہوگا, اس میں پتی کا بھی ہوگا, اس میں پانی کا بھی ہوگا, اس میں چینی کا بھی ہوگا. یہ مالیکیول کا تجزیہ ہے. لیکن دوسری طرف جو ایٹم ہے, ایٹم کا تجزیہ, کیا ایٹم کو توڑا جا سکتا ہے؟ اس کو جو ہے اس سے چھوٹا ذرا اس کا بنایا جا سکتا ہے, اس کا تجزیہ کیا جا سکتا ہے؟ اس کے بارے میں سائنس یہ کہتی تھی کہ یہ بسیط ہے, اور بسیط کا مطلب یہ ہے کہ یہ جزء لا یتجزا ہے, یعنی کائنات کا سب سے چھوٹا ذرہ ہے جس کو مزید تقسیم نہیں کیا جا سکتا. یہ کم سے کم بات جو ہے نا وہ سائنس پہلے یہ کہتی تھی. لیکن قرآن کریم میں دیکھیں ایک حقیقت کو بیان کیا اور ارشاد فرمایا کہ وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْبَرَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ, کہ تیرے رب سے ایک ذرہ بھر چیز, ایک ذرہ بھر چیز نہ آسمان میں چھپ سکتی ہے, نہ زمینوں میں چھپ سکتی ہے, نہ اس سے کوئی چھوٹی چیز, ذرے سے چھوٹی چیز وہ اس کے علم سے غائب ہو سکتی ہے, اور نہ اس سے کوئی بڑی چیز, الا فی کتاب مبین, مگر یہ سب کے سب ایک کتاب مبین میں موجود ہے. دیکھیں قرآن کریم کیا کہہ رہا ہے, ذرہ یا اس سے چھوٹا یا اس سے بڑا, ذرہ یا اس سے چھوٹا یا اس سے بڑا. تو جب ذرہ ہے اس سے اگر چھوٹا ہوگا تو یہ جب ہم اس کا تجزیہ کریں گے, اس کی تجزیہ اس کو توڑیں گے تو اس سے چھوٹا ہوگا, اور بڑا جو ہے بڑا ہونے کے لیے تو اگر دو چار ذرے مل جائیں گے تو بڑے ہو جائیں گے. قرآن کریم نے اس آیت کے اندر ذرہ اور ایٹم کی تقسیم کا تذکرہ اس زمانے میں کیا. لیکن جیسے میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ کتاب چونکہ سائنس کی نہیں ہے اس لیے اس نے اس کو سائنسی انداز میں بیان نہیں کیا, اس کو کہ ایک ایٹم ہوتا ہے, ایٹم کی تقسیم ہوتی ہے, پھر یہ ہوتا ہے, پھر یہ ہوتا ہے, نہیں. قرآن کریم نے کہا کہ ذرہ ہو یا ذرا سے چھوٹی بھی چیز ہو وہ کبھی بھی اللہ کے علم سے غائب نہیں ہو سکتی. اور ذرے کو عام طور پر اگر بیان کرنا ہو تو اس کو یوں بیان کرتے ہیں کہ جیسے باہر سے کھڑکی سے کرن آ رہی ہے اس کی, سورج کی, تو اس اگر اس کو آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو کوئی چیزیں ایسی حرکت کرتے ہوئے نظر آتی ہیں, چل رہی ہے, چل رہی ہے, چل رہی ہے. وہ کیا چیزیں چل رہی ہیں ہمیں اس میں سے نہ اس کو ہم پکڑ سکتے ہیں, نہ ہم اس کو چھو سکتے ہیں, نہ ہم اس کو اکٹھا کر سکتے ہیں, لیکن اس روشنی کے اندر ہمیں وہ چیزیں پوری فضا میں تیرتی ہوئی نظر آتی ہیں. ابھی ہم کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں بظاہر تو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے کہ اس میں کیا ہے کیا نہیں ہے, لیکن اگر ابھی بھی یہاں سے بھی اگر وہ روشنی کی کرن اگر گزرے گی تو ہمیں اس کرن کے اندر جو ہے وہ چیزیں ہمیں نظر آئیں گی. تو یہ اس کی ایک ادنی سی مثال ہے, اس کی اعلیٰ یا آخری مثال نہیں ہے. اب سائنس نے کیا کیا کہ سائنس نے اس ایٹم کے ذرے کے اوپر اور اس ایٹم کو جو ہے نا وہ دیکھنا چاہا, اور ہوتے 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 آخر کار یہ انکشاف کیا کہ ایٹم جو ہے اس کے اندر بھی تین حصے ہوتے ہیں, ایک جو ہے وہ پروٹان ہوتا ہے, دوسرا نیوٹران ہوتا ہے, اور تیسرا الیکٹران ہوتا ہے. ان میں سے دو قسم کے ذرات جو ہیں وہ ایک منفی اور ایک مثبت ہے, اور تیسرے قسم کے ذرات جو ہے وہ کیا ہیں, وہ ان کے اندر جو ہے نا مثبت یا منفی جو ہے نا وہ طاقت نہیں ہے بلکہ نیوٹرل. سائنس نے اس تجزیے کی بات جو ہے وہ ابھی آ کے 20ویں صدی میں کی. اب اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ اس نتیجے کے طور پر جب انسانوں نے دیکھا کہ اس کو جو جزء لا یتجزا جس کو کہتے تھے یا جو ہے نا ایٹم کہتے تھے, جب اس کی تجزیے کے اوپر آ گیا تب ایٹم بم, ہائیڈروجن بم, فلانا بم, یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ اس ایٹم کی تقسیم کے اوپر جو ہے سب کی بنیاد, اس پورے علم کی بنیاد, میزائل سازی کے اندر جو چیزیں استعمال ہو رہی ہیں, ایٹم بم کے اندر استعمال ہو رہی ہیں, ہائیڈروجن بم کے اندر استعمال ہو رہی, اس سب کا جو ہے بنیاد کس کے اوپر ہے,
ذرے کی تقسیم کے اوپر ہے. اور اس حقیقت کو قرآن کریم نے اس زمانے میں بیان کیا کہ ذرہ بھی ہو سکتا ہے, ذرہ سے چھوٹی چیز بھی ہو سکتی ہے, اس سے بڑی بھی ہو سکتی ہے. اور جس کو سائنس نہیں مانتی تھی لیکن اپنے تجربے کے بعد سائنس اس کو مان چکی. لیکن اب سوال یہ ہے کہ کیا جن لوگوں نے ذرے کی تقسیم کو مان لیا, جنہوں نے نیوٹران پروٹان اور اس کے الیکٹران کو دیکھ لیا, اس کے بعد کیا وہ اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں کہ واقعی قرآن نے کہا تھا؟ یہ وہ سوال ہے جو سب سائنسدانوں کی طرف متوجہ ہوتا ہے. اور یہ بات یاد رکھیے, ایک اور جو مشکل ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ بہت سے سائنسدان ان تجربات کے بعد مسلمان بھی ہوئے ہیں اور ان کی اس میں موجود ہے سوانح حیات میں آپ دیکھ سکتے ہیں. اور بہت سے مسلمان جب سائنس کے اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ یہ چیزیں ان کو دیکھتے کائنات میں چیزیں کس طرح سے بنی ہیں, کس طرح جڑی ہیں, کس طرح سے کام کرتی ہیں, تو جب ان کی اسباب کو چیزوں کو دیکھتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو یہ تو سارا مادہ کر رہا ہے, ہم لوگ تو ویسے ہی دین کے پیچھے جا رہے ہیں. تو بہت سے اگر وہاں جا کے ان کے قدم ڈگمگا جاتے ہیں عقیدے سے, وہ جو ہے دور ہوتے چلے جاتے ہیں. یہ اس کا اثر جو ہے وہ کیا چیز ہے, اس لیے میں نے آپ سے عرض کیا کہ چونکہ بطور مسلمان ہم پہلے قرآن کو ماننے کے پابند ہیں اور قرآن کے علم کو ماننے کے پابند ہیں, اس لیے اگر اس کے بعد ہماری سائنس, ہماری سوچ, ہماری عقل اور ہمارا تجربہ اور مشاہدہ اگر وہاں تک پہنچتا ہے تو بہت اچھی بات ہے, اور اگر نہ بھی پہنچے تو بطور قرآن اور بطور جو ہے نا وہ آخری کتاب کے ہم اس کو ماننے کے پابند ہیں. اس لیے میں بارہ دیگر اس بات کا تذکرہ کرنا چاہوں گا کہ قرآن کریم کے اندر سائنس کا تذکرہ موجود ہے لیکن قرآن کریم سائنس کی کتاب نہیں ہے. اس لیے اس کو سائنس کی کتاب کے طور پر نہیں, کتاب ہدایت کے طور پر پڑھنا ہم سب کے لیے ضروری ہے. اور اس کے بعد جب ہمارا علم وہاں تک اگر کوئی چیز پہنچتی ہے ہم اس کی تصدیق کر سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, سائنس کو دیکھیں, سائنس کو پڑھیں اور اس کے ذریعے سے ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. اور قرآن کریم نے جو ہے وہ اسی جو ہے نا وہ بات کو دوسری جگہ ارشاد فرمایا ہے کہ ان چیزوں کو دکھا کر ہم جو ہے نا وہ کیا کریں گے, انسانوں کو اس سے جو ہے نا قائل کریں گے. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. قرآن کریم یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ان کو اپنی نشانیاں دکھائیں گے, آفاق میں دکھائیں گے اور ان کی جانوں میں دکھائیں گے, ان کے نفس کے اندر دکھائیں گے. حتی یتبین لہم, یہاں تک کہ ان کو ظاہر ہو جائے, ان کو نظر آ جائے کہ انہ الحق, یہ کتاب حق ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ قرآن کریم ہمیں یہ سائنس دکھانا چاہتا ہے, کس لیے دکھانا چاہ رہا ہے؟ تاکہ اس کو دیکھ کر سائنس کے اوپر یقین نہیں, سائنس کے بنانے والے رب کے اوپر ہمارا یقین آ جائے اور ہمارا ایمان اس جو ہمارے تجربات, ہمارا علم ہے اس سے بڑھ کر جو ہے وہ اس کو بنانے والے کے اوپر چلا جائے. آپ دیکھتے ہیں کہ ایک انسان جیتا جاگتا انسان ہے, اس کے جسم کے اندر پانی جاتا ہے, خوراک جاتی ہے اور وہ سارے جا کے وہاں پہ کس میں تبدیل ہوتی ہے؟ خون میں تبدیل ہوتی ہے. اور یہ خون پورے جسم کو جو ہے وہ توانائی فراہم کرتا ہے. اس کے دل کے اندر جو ہے وہ اس کا دورہ ہے, خون جو ہے سر سے لے کر پاؤں تک جو اس میں چل رہا ہے, چل رہا ہے, چل رہا ہے, اور اس خون کا دورہ انسان کو زندہ رکھتا ہے. اور جیسے ہی اس کی روح نکلتی ہے وہ سارے کا سارا سسٹم ایک دم سے چوپٹ ہو جاتا ہے. اس کے ہاتھ کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں, اس کے پاؤں کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں, اس کا دل جو ہے کام کرنا چھوڑ دیتا ہے, کہتے انسان مر گیا. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ انسان جب اس کی روح نکل جاتی ہے, اس سے پہلے اور اس کے بعد اس کے درمیان جو ہے نا کیا فرق ہے؟ اس کے جسم میں کیا تبدیلی رونما ہوئی ہے؟ صرف اور صرف یہ جو قرآن کریم نے کہا, قل روح من امر ربی, کہ روح میرے رب کا حکم ہے. اور آج تک سائنس اس کا انکشاف نہیں کر سکی کہ وہ کیا چیز ہے, وہ روح کیا ہے جو انسان سے الگ ہوتی ہے تو اس کی موت واقع ہو جاتی ہے. لیکن سائنس نے یہ دیکھ لیا کہ خون کیا ہوتا ہے, خون کے ذرے کیا ہوتے ہیں, خون جو ہے نا وہ اس میں کمی کیا ہوتی ہے, زیادتی کیا ہوتی ہے, خون کا دباؤ بڑھتا کیوں ہے, کم کیوں ہوتا ہے, وہ ساری چیزیں اسے دیکھ لیے سب کچھ. لیکن آخر کار وہ کرنٹ اور برقی رو جو اس کو انسان کے جسم کے اندر رواں دواں رکھتی ہے, سائنس ابھی تک اس کا انکشاف نہیں کر سکی. اس لیے قرآن پہلے, سائنس بعد میں. قرآن جو ہے وہ ہدایت کی کتاب اور اس کے اندر سائنس کا تذکرہ, سائنس کی کتاب نہیں. قرآن جو ہے وہ ہدایت کی کتاب لیکن اس کے اندر تاریخ کا تذکرہ.
قرآن جو ہے وہ ہدایت کی کتاب لیکن اس کے اندر معاشیات کا تذکرہ ہے، اس لیے ہمیں قرآن کریم کو کتاب ہدایت کے طور پر دیکھنا چاہیے اور اسی نظر سے اس کو پڑھنا چاہیے، اور اس کے بعد جو سائنسی علوم ہیں ان کے اندر کوئی قدغن نہیں ہے، اس میں انسان جہاں تک جا سکتا ہے۔ کائنات کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے پیدا کیا ہے، اب یہ انسان کا جو ہے نا وہ کام ہے کہ وہ اس کو دیکھے، اس کو سمجھے، اس کو پرکھے اور اس کے بعد اس کو انسانیت کی نفع رسانی کے لیے اس کو استعمال کرے اور ان حقائق کو دیکھے جو قرآن کریم نے بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کریم کے ساتھ لو لگانے اور اس کے علوم سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا۔ آمين نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي قرآني طوق نجاتي۔